बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे आप लोग जहाँ भी हों बखैर आफियत रहें, खुशबाश रहें, उसकी अमान में रहें। कैप्टन सफदर ने अपने ही ससुरालियों की, वो कहते हैं ना कि डांग फेर देना, उन्होंने डांग फेर दी है। कैप्टन सफदर ने क्या गुफ्तगू की है, कितनी मोहलत थी और किस तरह से उन्होंने ना सिर्फ अपने ससुराल को बल्कि अपनी अहलिया को और इसके साथ साथ फ़ौज के ऊपर भी उन्होंने डांग फेरने की कोशिश की। इसकी तफसील मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और इसके अलावा आपको ये भी बताऊंगी कि सनम जावेद की एक वीडियो सामने आई है जिसमें उसके लगाए जाने वाले ज़ोरदार कहकहे ने मरियम नवाज़ के पूरे बयानिए को आग लगा कर रख दिया है। इसकी तफसील की भी आप लोगों की तरफ शामिल करेंगे आप लोगों के साथ। मगर इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर क्या रही है, करने की ज़रूरत क्या है और कहाँ पर उन्हें नाकाबंदी करने की ज़रूरत है, तफसील की तरफ बढ़ते हैं। गुजारिश आपसे हमेशा की तरह यही कि चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। आज का दिन और आइंदा आने वाला रोज़ बड़ी अहमियत का हामिल है। आज का जो दिन है ये कराची के अंदर इस वक्त फुल माहौल बना दिया है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने। और मौलाना फजलुर रहमान साहब मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ एक अवाम का समंदर लेकर निकलने के लिए तैयार हैं। कराची हमेशा वेलकम करता है एक ऐसे बयानिए को जो बयानिया इमरान खान साहब का है और उसको हमने देखा कि किस तरह से कराची की आवाम ने वेलकम किया। और इसके अलावा 2 मई तो आज है मगर 3 मई को अली अमीन गंडापुर साहब भी एक बहुत ही बड़ा जलसा करने जा रहे हैं जिसमें हर मकतबा फ़िक्र और हर उम्र के अफराद को वेलकम किया जाएगा और बाकायदा तौर पे इनवाइट किया जा रहा है बड़ा ओपनली तरीके से। एक तो परसों जमरोद बाब खैबर के ऊपर बहुत बड़ा मैदान सजने वाला है जिसमें सबसे अहम जो नुक्ता रहेगा वो इमरान खान साहब की रिहाई का होगा। इमरान खान साहब की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है वो क्या कुछ कर रही है और क्या कुछ है जिसके आगे नाका लगाने की ज़रूरत है। इसकी तफसील की तरफ बढ़ने से पहले सबसे पहले तो सलूट करना चाहिए इमरान खान साहब की सोशल मीडिया की वो टीम जो इस वक्त बाकायदा स्लाइड्स के ज़रिए से इमरान खान साहब का कंपैरिजन दीगर सियासतदानों से कर रही है जिन्होंने जेलें काटी या जिनको लिए या जेल के अंदर जो सहूलियात थी और इमरान खान साहब के साथ जो एक तजाद नज़र आ रहा है या एक इंतकाम की हद नज़र आ रही है कि इमरान खान साहब के साथ कैसा सलूक किया जा रहा है। तो सोशल मीडिया की टीम अपनी जगह पर बेहतरीन सबसे आला काम इस वक्त पीटीआई की सोशल मीडिया टीम कर रही है। जो काम पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप को करना चाहिए था, करना चाहिए है, वो वहाँ पर हमें कुछ ख़ास काम करती हुई नज़र नहीं आ रही। पहली बात तो ये है कि अभी पहले ही बहस ख़त्म नहीं होती, नई बहस शुरू हो जाती है। मुज़ाकरात के हवाले से हम सब जानते हैं कि हुकूमत की तरफ से, हुकूमत के चंद लोगों की तरफ से ये पैगामात आ रहे हैं कि पीटीआई अगर मुज़ाकरात करना चाहती है तो हम उसके लिए तैयार हैं। मगर जितनी बात पीटीआई के अपने लोग मुज़ाकरात के हवाले से कर रहे हैं तो उससे एक पब्लिक के अंदर आम तासुर ये उभर रहा है कि शायद पीटीआई मुज़ाकरात करना चाहती है या ये तासुर उभर रहा है कि पीटीआई की जो मौजूदा लीडरशिप है ये ताने बाने इसके इस्टेब्लिशमेंट से मिलते हैं और ख़ुद ये मुज़ाकरात के लिए बार बार दावत दे रहे हैं कि आइए हमारे साथ बैठिए, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पहले तो इस तासुर को रद्द किया जाए। दूसरी बात यह है कि मुज़ाकरात की बार बार जो बात पीटीआई की तरफ से सुनने में आती है तो उससे ये तासुर भी उभर रहा है कि शायद इमरान खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर बेताब हैं और इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के नाम के ऊपर कोई डील करना चाहते हैं। हालांकि चंद घंटे पहले इमरान खान साहब ने जो अडयाला जेल से बाकायदा एक पैगाम भेजा है उसमें उन्होंने कहा है कि मैं डील नहीं करना चाहता। तो ये जो अल्फाज का हेर फेर इस वक्त पीटीआई की लीडरशिप की तरफ से हो रहा है तो ये कन्फ्यूजन पैदा कर रहा है अवाम के अंदर। दूसरी बात ये है कि इस वक्त पीटीआई के अंदर एक तजवीज़ ज़ेर गौर है जिसको हामिद रज़ा साहब की तरफ से थ्रो किया गया। वो ये थी कि हमें असेंबली से रिज़ाइन करना चाहिए, हमें कुछ वक्त देखना चाहिए, अगर हमें कुछ ज़्यादा अमल दरामद होता हुआ हमारे मुतालिबात पर नज़र नहीं आता तो हमें असेंबलियों से इस्तीफ़े दे देने चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि चूंकि इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है और अभी नैब की तरफ से आप लोग जानते हैं कि कॉल अप नोटिस जो हैं वो भिजवाए गए हैं, मतलब एक ही चीज़ के अंदर तीसरी मरतबा इमरान खान को सज़ा सुनाने की तैयारी हो रही है और इसके ऊपर वो कह रहे हैं कि हमें असेंबलियों से इस्तीफ़े देने चाहिए। मेरा ये ज़ाती ख्याल है और जो पब्लिक की एक ओपिनियन है वो ये है कि असेंबलियों से इस्तीफ़े देने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो हमने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की 2 असेंबलियों से इस्तीफ़े देने के बाद देखा कि वहाँ पर कितना बहरान रहा। दूसरी बात ये है
کہ اسمبلیوں میں رہتے ہوئے جتنا ٹف ٹائم موجودہ گورنمنٹ کو دیا جا سکتا ہے وہ اسمبلیوں سے باہر رہ کے ممکن نہیں ہے، اور اگر پی ٹی آئی یہ قدم اٹھا لیتی ہے اسمبلیوں سے استعفے کا تو من مرضی کی امینڈمنٹس ہوں گی، من مرضی کے قانون جو ہیں وہ پاس کیے جائیں گے، تو یہ کوئی زیادہ سمجھداری نہیں ہوگی۔ سمجھداری زیادہ یہ ہے کہ اسمبلی کے ماحول کو بھی گرم کر کے رکھا جائے اور سڑکوں کے اوپر بھی جو ہے وہ فل آن جو ہے وہ ماحول بنا کر رکھا جائے، تو ہی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی رہائی کے راستے کو زیادہ اچھے طریقے سے ہموار کر سکے گی۔ اس کے علاوہ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب کو توڑنے کے لیے بڑی کوششیں ہو رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کو توڑنے کے لیے مختلف طریقے کے حربے آزمائے جا رہے ہیں۔ کبھی ان کے ساتھ ملاقات کے معاملات کو اوپر نیچے کر دیا جاتا ہے، کبھی ان کے کیسز کے معاملات کو پیچیدہ کر دیا جاتا ہے، اور کبھی ان کے معاملات کو التوا دیا جاتا ہے، طول دیا جاتا ہے۔ عمران خان ٹوٹے گا نہیں۔ عمران خان کیسے ٹوٹے گا جب اس کی ہمت میں پرویز الہی ہے، شاہ محمود قریشی ہے؟ یہ ذریعے بڑے پلر ہو گئے عمران خان صاحب کے ساتھ جو کھڑے ہیں، عمران خان صاحب کی جو حوصلہ بڑھا رہے ہیں، مگر عمران خان کی ٹیم کے جو چھوٹے کھلاڑی ہیں وہ بھی ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں۔ سنم جاوید کی ابھی ایک ریسنٹلی ویڈیو آئی ہے چند گھنٹے پہلے، اور سنم جاوید کی اس ویڈیو میں وہ مسکرا رہی ہیں، زوردار قہقہے لگا رہی ہیں، آنکھوں میں ان کی روشنی ہے، چہرے پہ پریشانی کا کوئی اثار نہیں ہے۔ یہ حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ ان کے ساتھ اور عالیہ حمزہ کے ساتھ جتنا بدترین سلوک اس وقت ہو رہا ہے، اور سنم جاوید پاکستان کی بتایا جا رہا ہے کہ سیاسی تاریخ کے اندر وہ پہلی خاتون بن گئی ہیں جو مسلسل ریمانڈ کے اوپر ہیں، اور کچھ نہیں بن پڑ رہا، ان کا ریمانڈ طویل ہوتا چلا جا رہا ہے۔ سنم جاوید نے اپنی اس ویڈیو میں بتایا ہے کہ ایک تو مریم نواز جو 600 700 800 کا سوٹ پہنتی ہیں، وہ سوٹ اتنے کا نہیں پہنتی، ہاں ان کے پہننے کے بعد سوٹ کی جو ویلیو ہے، ان کے جو لباس کی ویلیو ہے وہ شاید 600 700 یا 800 رہ جاتی ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز نے ایک بیان دیا تھا کہ وہ آگ کا دریا عبور کر کے تو اس منصب تک پہنچی ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ نواز شریف یا ان کے والد کی وجہ سے ان کو یہ منصب حاصل ہوا ہے۔ تو اس کے اوپر بھی سنم جاوید نے زوردار قہقہے لگاتے ہوئے طنزیہ انداز میں جو تنقید کی ہے مریم نواز کے اوپر، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان کا اس سطح کا، اس صف کا کھلاڑی اگر نہیں ٹوٹ رہا تو عمران خان کیسے ٹوٹ سکتا ہے؟ عمران خان ڈٹا ہوا ہے اپنے محاذ پہ۔ یہی وجہ ہے کہ ایک فرسٹریشن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے ہر کیمپ کے اندر، مسلم لیگ نون کے اندر فرسٹریشن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ اپنی مقبولیت بڑھانے کے لیے یا اپنی ایک گرفت کو مضبوط کرنے کے لیے جتنا جلدی ممکن ہو سکے عمران خان صاحب سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، یہ ایک لمبا پلان، ایک لمبی جیل میں ڈالا جائے۔ ابھی بھی ایک آدمی 31 سال کی جیل کے اوپر ہے، 31 سال کی قید کے اوپر ہے، اس سے زیادہ اس کو کیا قید میں ڈالو گے؟ مگر اس کے باوجود وہ بھی ڈٹا ہے، اور اس کی اہلیہ بشریٰ بی بی بھی ابھی محاذ کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب ایک آخری چیز یہ ہے کہ کیپٹن صفدر نے ڈانگ پھیر دی ہے۔ کیپٹن صفدر نے اپنے ہی لوگوں پہ ڈانگ پھیر دی ہے، اپنی اہلیہ مریم نواز کے بیانیے کے اوپر ڈانگ پھیر دی ہے، اپنا سسرال جو کہ اس وقت گورنمنٹ کر رہا ہے اس کے اوپر ڈانگ پھیر دی ہے۔ کیپٹن صفدر نے ایک بیانیہ ہے اور ایک پوری کوشش بھی ہے، پورا پاکستان یک زبان ہوتا ہے، یک جان ہوتا ہے اس کے اوپر، پھر اس میں کوئی تفریق نہیں ہوتی کہ وہ سیاسی جماعت کوئی اور ہے، ہماری فوج ہے یا ہماری حکومت ہے یا ہمارے کوئی اور لوگ ہیں، سب یک جان ہوتے ہیں اور یک زبان ہوتے ہیں اس ایک بیانیے کے اوپر کہ ہم جموں کشمیر کو آزاد کرا کر رہیں گے، آزاد کشمیر کی طرح جو جموں ہے اس کو بھی حاصل کر کے رہیں گے۔ مگر کیپٹن صفدر نے سارے کیے دھرے کے اوپر جو ہے نا وہ پانی پھیر دیا، اور ان کے اس بیان کے اوپر انڈیا کے اندر جو ہے وہ بڑے ٹھٹھے لگائے جا رہے ہیں کہ دیکھیے یہ تو سچ اگل دیا کیپٹن صفدر نے، ایک ایسا سچ جو صرف شاید کیپٹن صفدر جانتا ہے، پوری قوم نہیں جانتی، ہماری افواج نہیں جانتی، ہماری لیڈرشپ نہیں جانتی۔ ہم پوری دنیا میں ایک بیانیہ دیتے ہیں کہ ہم جموں کو بھی آزاد کرائیں گے، اس جبر سے، اس تشدد اور فسطائیت کے ماحول سے ہم جموں کو بھی آزاد کرائیں گے۔ مگر کیپٹن صفدر کہتے ہیں کہ ہماری حکومت ہو، ہماری قیادت ہو یا ہماری افواج ہو، اس کو کشمیر کو آزاد کرانے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ کیپٹن صفدر کی اپنی کوئی اہمیت نہیں ہے، مگر ان کی اہمیت اور ان کی بات کی اہمیت تب بنتی ہے جب ان کا تعلق جڑتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے، وہ ان کے شوہر ہیں، شہباز شریف سے ان کا جڑتا ہے تعلق میں، یا نواز شریف سے ان کا تعلق جڑتا ہے، تو تب ان کی بات میں اہمیت بڑھتی ہے، ورنہ کیپٹن صفدر کی اپنی کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور جو وہ تقریر کر رہے تھے
اگر تو وہ جذبات میں کر رہے تھے، اپنے ان جذبات پہ ان کو پوری قوم سے معافی مانگنی ہوگی کہ ہم کشمیر کے معاملے پر ایک ہی یک زبان ہے، کشمیر ہم حاصل کر کے رہیں گے، کشمیر کی آزادی ہم حاصل کر کے رہیں گے۔ اور اگر انہوں نے جذبات کی بجائے غصے میں یہ بات کی ہے تو بھی انہیں معافی مانگنی چاہیے کہ غصے کی جس روح کے اندر انہوں نے یہ ساری گفتگو کی ہے یا اپنے ہی حکومت اور اپنے سسرال کے اوپر جو ڈانگ پھیری ہے، وہ تو وہاں پہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کنفیوژن کا شکار ہو گئے کہ وہ ہمیں ڈانٹ رہے ہیں یا اپنے سسرال کو ڈانٹ رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اس چیز کے اوپر سختی سے عمل ہونا چاہیے اور پبلکلی کیپٹن صفدر کو اس بیان کے اوپر معافی مانگنی چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو نک و نک کر دینا چاہیے موجودہ گورنمنٹ کو پوری عوام کی طرف سے، کیونکہ یہ ہماری ہار کی طرف اشارے کرتی ہے کہ شاید پاکستانی قوم ہار گئی ہے یا ان کا جذبہ ہار گیا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔